سب سے پہلے سب دوستوں کو السلام علیکم دوستو، پاکستان بامقابلہ تیسرا اور آخری ٹی ٹوینٹی میچ آج کھیلا جائے گا۔ پاکستانی وقت کے مطابق یہ میچ دن کے 2 بجے شروع ہوگا۔ اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو بتانے والی ہیں پاکستان کرکٹ ٹیم کی پلینگ 11۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کی پلینگ 11 میں بڑی تبدیلیاں کر دی گئی ہیں۔ کون سی تبدیلیاں کی گئی ہیں، کون سے نئے کھلاڑی شامل ہیں اور کون سے پرانے کھلاڑیوں کو شامل کیا گیا ہے، آئیے اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو مکمل تفصیل سے پاکستان کرکٹ ٹیم کی پلینگ 11 بتانے والا ہوں۔ دوستوں، پاکستان ٹیم کے سچے اور پکے فینز ہیں تو اس ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا کر آل پر لازمی کلک کر دینا ہے۔ تو دوستوں، بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب اور آپ دوستوں کو بتاتے ہیں مکمل تفصیل سے پلینگ 11۔ دوستوں، پہلے نمبر پر ہوں گے اوپنر بلے باز شرجیل خان، دوسرے نمبر پر ہوں گے اوپنر بلے باز فخر زمان۔ اگر تیسرے نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، تیسرے نمبر پر ہوں گے کپتان بابر اعظم، چوتھے نمبر پہ رکھا گیا ہے وکٹ کیپر محمد رضوان کو، اور پانچویں نمبر پہ رکھا گیا ہے پروفیسر محمد حفیظ کو۔ اگر چھٹے نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، چھٹے نمبر پہ آصف علی کو بہر کر کے آصف علی کی جگہ حیدر علی کو رکھا گیا ہے، اور ساتویں نمبر پر ہوں گے آل راؤنڈر فہیم اشرف۔ اگر آٹھویں نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، آٹھویں نمبر پر ہوں گے سپن بولر عثمان قادر، اور نویں نمبر پر ہوں گے فاسٹ بولر حسن علی۔ دسویں نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، دسویں نمبر پر ہوں گے فاسٹ بولر محمد حسنین، اور گیارہویں نمبر پر ہوں گے فاسٹ بولر شہین شاہ آفریدی۔ دوستو، شرجیل خان ابھی تک کنفرم نہیں ہوئے، لیکن بہت زیادہ چانسز ہیں کہ آج کے میچ میں شرجیل خان کو رکھا جائے گا۔